अस्सलाम वालेकुम, आदाब, नमस्ते, गुड आफ्टरनून डियर स्टूडेंट्स। कैसे हैं आप? हम आपकी खिदमत में एक बार फिर से हाजिर हैं एक नए उन्वान के साथ। अज़ीज़ तुलबा, आपकी निसाब में शामिल नज़्म जिब्रिल व इब्लीस का आज हम खुलासा अपनी ज़ुबान में करेंगे। अज़ीज़ तुलबा, जिब्रिल व इब्लीस अल्लामा इकबाल की एक मशहूर और मारूफ नज़्म है। ये नज़्म अल्लामा इकबाल के मजमुआ कलाम बाले जिब्राइल में दर्ज है। अज़ीज़ तुलबा, जिब्रिल व इब्लीस नज़्म एक मुकालमाती नज़्म है। अल्लामा इकबाल ने इस नज़्म में हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम व शैतान के दरमियान गुफ्तगू के तौर पर पेश किया है, यानी कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम व शैतान के दरमियान एक गुफ्तगू के तौर पर मुकालमा खींचा है। अज़ीज़ तुलबा, आप सब जानते हैं कि डॉक्टर अल्लामा इकबाल एक पैगामी शायर हैं, यानी कि फ़लसफ़ी शायर हैं, और उन्होंने अपने तमाम कलाम में एक फ़लसफ़ा दिया है और उस फ़लसफ़े का एक नाम भी दिया है जिसको खुदी के नाम से जाना जाता है। अज़ीज़ तुलबा, खुदी क्या है इसके बारे में बहुत ही रिसर्च हो चुका है। खुदी खुद सनासी को कहते हैं, यानी खुद की पहचान। खुद की पहचान करते हुए खुद को बुलंद मर्तबे तक पहुंचाना, जिसके जरिए हम असल हकीकत से मिल सकें या असल हकीकत को जान सकें। अज़ीज़ तुलबा, इस नज़्म में दो किरदार हैं, जिब्राइल व इब्लीस। अज़ीज़ तुलबा, आप जानते हैं कि तारीख़ इस्लाम के अंदर ये दो शख्सियत बहुत ही अहमियत भरी शख्सियत है और पूरा का पूरा मुआसरे का और तारीख़ इस्लाम का जो ढांचा है इन्हीं किरदारों पर टिका हुआ है। आप जानते हैं कि जितने भी अंबियाए रसूल इस दुनिया में तशरीफ़ लाए हैं, उनके पास जो फरिश्ता वही लेकर आता था उनका नाम है जिब्राइल अलैहिस्सलाम, यानी कि हज़रत जिब्राइल। और जिस शख्सियत की वजह से सारी दुनिया के अंदर हंगामा हुआ, उस शख्सियत का नाम है इब्लीस। इब्लीस एक ऐसी शख्सियत है जो जन्नत की बहुत बड़ी हस्ती एक ज़माने में रह चुकी है और अपनी नाफरमानी की वजह से अल्लाह पाक ने उसको दुनिया के अंदर धकेल दिया, यानी कि जन्नत से निकाल दिया और सारे जन्नत के हकूक छीन लिए। उसकी एक वजह ये थी कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की जब तख्लीक की गई थी तो अल्लाह ताला ने अपनी मखलूक का इम्तिहान लेने की वजह से उन्हें हुक्म दिया था कि आप सभी के सभी इस आदम को सजदा करें। तो उस वक्त अल्लाह के हुक्म को सिवाय फरिश्तों के इब्लिस ने न माना, यानी कि इब्लिस ने उसको सजदा नहीं किया। तो अल्लाह ने बहुत ही नाराज होकर इब्लिस से कहा कि तू जन्नत से बेदखल हो जा, यानी कि जन्नत से निकल जा। तो इब्लिस ने अल्लाह से कहा, या मेरे मालिक व मौला, मैं तेरी इबादत में कोई कमी नहीं रखता और यहाँ तक कि मैं आग से बनाया गया हूँ और इस आदम से पहले बनाया गया हूँ, मैं इससे सीनियर हूँ, लेकिन
تو اس کی وجہ سے مجھے کیوں نکال رہا ہے؟ اور میں جنت کا سردار بھی ہوں، یعنی کہ فرشتوں کا سردار ہوں، اور فرشتے کبھی بھی تیری عبادت میں کوئی کمی نہیں رکھتے، تو پھر کیا وجہ ہے کہ اس کو ایک سجدہ نہ کرنے کی وجہ سے تو مجھے جنت سے بے دخل کر رہا ہے؟ تو اللہ نے کہا کہ جو بھی میں نے تجھے کہا وہ تو نے نہیں کیا، وہ بھی میرا حکم تھا، اور یہ بھی میرا حکم ہے کہ تو یہاں سے دفع ہو جائے، نکل جا۔ تو جب جنت سے نکالے جانے کی بات پر شیطان پریشان ہوا تو اس نے اللہ سے مہلت مانگی کہ جس بندے کے لیے، جس آدم کے لیے تو مجھے جنت سے بے دخل کر رہا ہے میرے مالک و مولا، اس کی عبادت کہیں نہیں جو عبادت میں اب تک تیری کر چکا ہوں، اسی کی صدقے یا میرے مالک و مولا مجھے قیامت تک کی مہلت دے دے کہ میں یہ ثابت کر سکوں کہ میں صحیح ہوں، یہ آدم صحیح نہیں ہے۔ تو اللہ کو اس کی بات سمجھ میں آئی، اور اللہ نے اس کی بات کو مانا اور کہا کہ بے شک تجھے مہلت دی جانی چاہیے، اور جا تو ثابت کر دے کہ میں نے اس جو آدم کی تخلیق کی وہ غلط ہے، اور تمہاری یعنی کہ لامقام میں جو لوگ ہیں، جو مخلوق ہے، اس کی عبادت بھاری ہے۔ تو شیطان نے اللہ سے اجازت لے کر دنیا میں چلا گیا، اور اللہ سے وعدہ بھی کیا کہ میں یہ ثابت کر کے رہوں گا کہ جو آدم تو نے بنایا ہے وہ مجھ سے بڑا نہیں ہو سکتا، اور میں یہ ثابت قیامت کے دن تک کروں گا کہ جس کی وجہ سے مجھے جنت سے نکالا جا رہا ہے وہ تیری ایک بھول تھی۔ تو یہی واقعہ جو جنت میں ہوا تھا، اسی کی وجہ سے آج پوری دنیا رواں دواں ہیں، یعنی کہ دنیا میں جو ہنگامے برپا ہیں وہ اسی کی وجہ سے ہے کہ شیطان لگا ہوا ہے اللہ کو غلط ثابت کرنے میں، اور فرشتے لگاتار اپنے بندوں کو یہ ہدایت دیتے ہیں کہ سنبھل جاؤ، یہ تمہیں بہکانے کے لیے ہی دنیا میں بھیجا گیا ہے یا آیا ہے، اس کو اللہ نے نکالا ہے اپنی نافرمانی کی وجہ سے۔ تو تم لوگ بھی اللہ کی نافرمانی نہ کریں، اور اپنے آپ کو پہچانے، اپنی خودی کو پہچانے، اور اس خودی کو پہچان کر ہی جو بھی کائنات میں آپ جو لوگ کام کرتے ہو، دنیا میں جو آپ لوگ کام کرتے ہو، اس کو انجام دیں۔ تو جو واقعہ پیش آیا تھا، اس کے بعد علامہ اقبال نے اپنی نظم میں ایک خاکہ کھینچنے کی کوشش کی ہے کہ بہت ہی سالوں، بہت ہی برسوں کے بعد جب جبرائیل علیہ السلام اور ابلیس آپس میں راستے میں ٹکراتے ہیں، ملتے ہیں، تو جبریل اور ابلیس کا جو کلام ہوتا ہے، آپس میں گفتگو ہوتی ہے، اسی کو اس نظم میں علامہ اقبال نے کھینچنے کی کوشش کی ہے۔ یہی اس نظم کی بنیاد ہے، اس نظم میں چھپا ہوا ایک فکر، فلسفہ ہے۔ تو آئیے ہم اب ایک ایک شعر سے یہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ آخر ان دو پرانے دوستوں میں کیا باتیں ہوئی جس کی وجہ سے یہ نظم اتنی کامیاب بن سکی، اور علامہ اقبال نے اس نظم کے ذریعے کیا سمجھانے کی کوشش کی ہے انسانوں کو۔ تو عزیز طلباء، ہم ایک ایک شعر کی تشریح کرتے ہوئے یہی بات کو سمجھتے چلیں گے تاکہ آپ اپنے ایگزام میں، امتحان میں اچھی طرح سے اس کو خلاصے کے طور پر لکھ سکیں، سمجھ سکیں، اور اپنی نجی زندگی میں بھی اس کو سمجھ کر اس کا جو تصور ہے، اس کی جو فکر ہے، اس کو اپنے روح میں، اپنے نجی زندگی میں استعمال کریں، سمجھیں، تاکہ غلط اور صحیح کا آپ کو بھی اندازہ ہو سکے کہ دنیا میں کون سی غلط چیزیں ہیں اور کون سی صحیح۔ تو آئیے ہم
एक एक शेर की तशरीह करते हैं और समझते हैं अपने अल्फाज में कि इस नज़्म में क्या मुकालमा यानी क्या गुफ्तगू हुई जिब्रील और इब्लिस के दरमियान। नज़्म का पहला मुकालमा इस तरह से है कि सबसे पहले नज़्म में जिब्राइल कहते हैं, हमदम ए देरी ना कैसा है जहाने रंग ओ बू। इस पर इब्लिस कहता है, सोज ओ साज ओ दर्द ओ दाग ओ जुस्तजू ओ आरजू। एक बार फिर से इसको पढ़ते हैं। जिब्राइल, हमदम ए देरीना कैसा है जहान ए रंग ओ बू। इस पर इब्लिस जवाब देते हैं, इब्लिस, सोज ओ साज ओ दर्द ओ दाग ओ जुस्तजू ओ आरजू। अजीज़ तुलबा, इस नज़्म में इकबाल ने जिब्रील व इब्लिस की गुफ्तगू के ज़रिए इंसान को खुदी का पैगाम दिया है। ये हमने आपको पहले बता दिया है। नज़्म इस तरह शुरू होती है कि एक दिन जिब्रील की मुलाकात इब्लिस से हो जाती है और वो पूछते हैं कि ए मेरे पुराने दोस्त, ए मेरे पुराने यार, ये बता कि रंग व काया जहां की कैसी है। दुनिया जहां जन्नत से निकाले जाने के बाद तू रहता है, यानी कि कैसी है वो। तो इस पर इब्लिस जिब्राइल अलैहिस्सलाम को जवाब देता है और इब्लिस कहता है कि दुनिया सोज व साज यानी गम व खुशी, दर्द व दाग, मुश्किलात और जुस्तजू आरजू सभी कुछ मौजूद है। यानी यहाँ सब हालात एक जैसे नहीं हैं। यहाँ पर सोज है, साज है, संगीत है, राग है, जज्बात हैं, आगे बढ़ने के जज्बात भी हैं, दर्द भी है, दाग भी है, हिज्र है, विसाल है। यानी कि यहाँ ऐसी कोई चीज नहीं जो मयसर ना हो। जन्नत से भी ज्यादा चीजें यहाँ पर मौजूद है और यहाँ जो माहौल है वो एक जैसा नहीं है। दुनिया हर सिमत रंग बदलती है, हर सिमत यहाँ पर कुछ न कुछ हंगामा बरपा रहता है। तो इस तरह से इब्लिस हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को दुनिया के बारे में बताते हैं। आइए अब दूसरा शेर देखते हैं। हर घड़ी अफलाक पर रहती है तेरी गुफ्तगू, क्या नहीं मुमकिन कि तेरा चाक दामन हो रफू। हर घड़ी अफलाक पर रहती है तेरी गुफ्तगू, क्या नहीं मुमकिन कि तेरा चाक दामन हो रफू। जब इब्लिस अपना जवाब खत्म कर चुका तो दोबारा हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम सवाल करते हैं कि आसमान पर दूसरे तमाम फरिश्ते तुझे हमेशा याद करते हैं। बेशक याद करते होंगे, क्योंकि उस जमाने में ये फरिश्तों का सरदार रह चुका है। कौन? इब्लिस। तो जाहिर है कि अपने इस सरदार को फरिश्ते तो याद करते ही होंगे। क्या ये मुमकिन नहीं कि तू अल्लाह से अपनी नाफरमानी की मुआफी मांग ले और वापस जन्नत में पहुंच जाए। यानी कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम इब्लिस से कह रहे हैं कि ए इब्लिस, क्या ये मुमकिन है कि तू अपनी नाफरमानी और अना जो तूने अल्लाह को दिखाई थी हजरत आदम को सजदा ना करके, क्या ये मुमकिन है कि तू अब भी संभल जाए और मुआफ़ी मांग ले ताकि अल्लाह तुझे मुआफ़ कर दे और वापस तुझे जन्नत में ले ले और सरदारी वापस सौंप दे। क्या मेरे दोस्त, ए मेरे पुराने दोस्त, ये मुमकिन है या ये मुमकिन हो सकता है? अगले मुकालमे में इब्लिस हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को जवाब देता है
आह ए जिब्रील तू वाकिफ नहीं इस राज से, कर गया सरमस्त मुझको टूट कर मेरा सुबू, अब यहाँ मेरी गुजर मुमकिन नहीं, किस कद्र खामोश है ये आलम बेकाख ओ कू, जिसकी नौमोदी से हो सोज ए दारुन ए कायनात, उसके हक में तकनू तू अच्छा है या ला तकनू तू। आह ए जिब्रील तू वाकिफ नहीं इस राज से, कर गया सरमस्त मुझको टूट कर मेरा सुबू, अब यहाँ मेरी गुजर मुमकिन नहीं, किस कद्र खामोश है आलम बेकाख ओ कू, जिसकी नोमोदी से हो सोज ए दरून ए कायनात, उसके हक में तकनू तू अच्छा है या ला तकनू तू। अजीज तुलबा, जवाब में इब्लिस कहता है कि ए जिब्रील, मुझे अफसोस है कि तू इस राज को नहीं समझ सका या ना ही समझ सकता कि मेरी नाफरमानी ने मुझे सरमस्ती बख्शी है, यानी खुशी बख्शी है, और अब मैं इस आलम में जाना नहीं चाहता, यानी कि वहाँ पर वापस लौटना नहीं चाहता जहाँ तुम लोग रहते हो, जहाँ खामोशी और सुकून है, यानी कि जहाँ पर सुकून ही सुकून है, खामोशी है, वहाँ अब मैं लौट नहीं सकता। मुझे तो इस दुनिया के हंगामा पसंद है, यहाँ हर लम्हा शोर व नशर बरपा है, यानी कि शोर व नशर है, और मेरे हक में यही शोर व शर मेरी हयात है, यानी कि मेरी ज़िंदगी है। जो शर यहाँ पर है वो तुम्हारी दुनिया में मुझे कहाँ मिलेंगे, यानी कि अब मेरा लौटना मुमकिन नहीं, क्योंकि वहाँ लौटने के बाद मुझे वो तख्त, वो सरदारी कहाँ मिलने वाली जो यहाँ नसीब हो चुकी है, और मैं इसी कायनात की इसी दुनिया में बहुत खुश हूँ और अपना काम बहुत ही बखूबी से अंजाम दे रहा हूँ। तो ये अब मुमकिन नहीं कि मैं वापस उस दुनिया में जाऊं, और अब मेरी ज़िंदगी और मेरी हयात ही यही दुनिया है। जब इब्लिस अपनी बात ख़त्म कर चुका तो उस बात को सुनकर जिब्रील कहते हैं, नज़्म का अगला मुकालमा मुलाहिज़ा फरमाएं। खो दिए इनकार से तूने मकामाते बुलंद, चश्म यज़दा में फरिश्तों की रही क्या आबरू, खो दिए इनकार से तूने मकामाते बुलंद, चश्म यज़दा में फरिश्तों की रही क्या आबरू। जिब्रील अलैहिस्सलाम इब्लिस से कहते हैं कि तूने अपने इनकार और ज़िद की वजह से अपना बुलंद मनसब खो दिया और दूसरे फरिश्तों की आबरू को भी मजरू कर दिया, यानी कि तेरी इस हरकत की वजह से फरिश्तों को अल्लाह की नज़र में बहुत शर्मिंदगी उठानी पड़ी, क्योंकि फरिश्तों ने तुझे सरदार माना था और अल्लाह ने तुझे सरदारी दी थी। और फरिश्तों की किताब में कहीं भी इस तरह की अल्लाह से नाफरमानी का कोई सबूत नहीं है। फरिश्तों ने हमेशा अल्लाह का कहना माना है और फरमान बरदारी में हमेशा आगे रहे हैं, और तूने एक हरकत की और सारे के सारे फरिश्तों को शर्मिंदगी उठानी पड़ी, और तूने अपना इतना बुलंद मकाम भी खो दिया और पस्ती में आकर रहने लगा। तो क्या तुझे इस चीज़ का ज़रा भी अफसोस नहीं है? क्या तुझे फरिश्तों की इज्जत का ज़रा भी ख्याल नहीं था, और तुझे इस बात का ज़रा भी मलाल नहीं है कि तेरी इस हरकत की वजह से उनको कितनी तकलीफ हुई होगी? जब
جبرائیل علیہ السلام اپنی بات ختم کر چکے تو ابلیس نے اس کا جواب دیا۔ نظم کا بند ملاحظہ ہو۔ ہے میری جرأت سے مست اے خاک میں جوک اے نمو، میرے فتنے جامع عقل او خرد کا تار او پوں، دیکھتا ہے تو فقط ساحل سے رزم اے خیر او شر، کون طوفاں کے تماچے کھا رہا ہے میں کہ تو، خضر بھی بے دست او پا الیاس بھی بے دست او پا، میرے طوفاں یم با یم دریا بدریا جو بجو، گر کبھی خلوت میسر ہو تو پوچھ اللہ سے، قصہ آدم کو رنگی کر گیا کس کا لہو، میں کھٹکتا ہوں دل یزداں میں کانٹے کی طرح، تو فقط اللہ اللہ اللہ۔ ایک بار پھر سے سنیے۔ ہے میری جرأت سے مست اے خاک میں ذوق اے نمو، میرے فتنے جامع اے عقل او خرد کا تار او پوں، دیکھتا ہے تو فقط ساحل سے رزم اے خیر او شر، کون طوفاں کے تماچے کھا رہا ہے میں کہ تو، خضر بھی بے دست او پا الیاس بھی بے دست او پا، میرے طوفاں یم با یم دریا بدریا جو بجو، گر کبھی خلوت میسر ہو تو پوچھ اللہ سے، قصہ آدم کو رنگی کر گیا کس کا لہو، میں کھٹکتا ہوں دل یزداں میں کانٹے کی طرح، تو فقط اللہ اللہ اللہ۔ اس بند میں ابلیس جبرائیل علیہ السلام کو کہتا ہے کہ میں نے جو جرأت کی یعنی انکار کیا، اس کا نتیجہ یہ ہے کہ خاک کے بنے ہوئے انسانوں میں ذوق نمو پایا جاتا ہے، یعنی کہ حرکت پائی جاتی ہے، موومنٹ ہوتا ہے۔ اگر میں اس طرح کے کام نہیں کرتا تو کیا دنیا جس طرح سے آج چل رہی ہے وہ چلتی؟ کیا آدم کی اولاد لاپرواہ نہیں ہو جاتی؟ میرے ڈر سے ہی تو اچھے کام کرتی ہے۔ میرے فتنوں نے عقل کے لباس میں دھاگوں کا کام انجام دیا ہے، یعنی کہ داستان انسان کو آگے بڑھایا ہے۔ تیری مثال اس شخص کی ہے، یعنی کہ حضرت جبریل علیہ السلام کو ابلیس کہتا ہے کہ تیری تو مثال ایسی ہے جو ساحل پر کھڑے ہو کر خیر و شر کی جنگ دیکھ رہا ہے، یعنی کہ دور سے تماشا بین ہے، تماشا دیکھ رہا ہے، جبکہ میں طوفان کا مقابلہ کر رہا ہوں، یعنی پوری طاقت سے اللہ اور اس کے نیک بندوں کا مقابلہ کرنے میں لگا ہوا ہوں، اور لوگوں کو بھڑکانے کا کام جو کام انجام دے رہا ہوں اس کو خضر علیہ السلام اور الیاس علیہ السلام بھی نہیں روک سکتے۔ طوفان، سمندر، دریا اور نہروں سب پر میرے فتنے پھیلے ہوئے ہیں اور میں پھیلا ہوا ہوں، یعنی میں کسی بھی مقام پر انسانوں کو بہکانے سے باز نہیں آتا۔ تو میری ان باتوں کو نہیں سمجھ سکتا میرے دوست۔ اگر کبھی تجھے خدا سے تنہائی میں گفتگو کرنے کا موقع ملے تو پوچھنا خدا سے کہ آدم کی داستان کو کس کے خون نے رنگین دی ہے، یعنی کہ کون اتنی محنت کر رہا ہے جس کی وجہ سے آج انسان اللہ کی نظر میں بلند ہو گیا ہے۔ اگر میں فتنے نہیں پھیلاؤں تو کیا انسان اچھائی کی طرف بھاگے گا؟ یعنی اگر میں انکار نہ کرتا تو خدا آدم کو اپنا نائب بنا کر دنیا میں بھیجتا؟ یعنی کہ اگر میں ایسی حرکت نہیں کرتا تو کیا آج دنیا کے اندر انسان ہوتا؟ یہ میرے انکار کا ہی نتیجہ ہے کہ آدم کو یہ منصب حاصل ہوا۔ میرے دوست، میرے جبریل، یہ سمجھ کہ میں ابلیس ہوں، شیطان ہوں، لیکن اللہ کے کام ہمیشہ کر رہا ہوں۔ اگر میں بدی نہیں کروں، میں گناہ نہیں کرواؤں لوگوں سے، تو کیا انسان اچھائی کی طرف جائے گا؟ تو ہر وقت خدا کی عبادت سے اور اس کی خوشنودی حاصل کرنے میں لگا رہتا ہے، یعنی کہ جبرائیل علیہ السلام کو ابلیس کہہ رہا ہے کہ تو ہمیشہ اللہ کو خوش کرنے میں لگا رہتا ہے، جبکہ میں ہر وقت خدا کے دل میں کانٹے کی طرح کھٹکتا رہتا ہوں۔ یعنی تو خدا کا فرما بردار ہے، اس لیے اسے تجھ پر بھروسہ ہے اور وہ تیری طرف سے مطمئن ہے، یعنی کہ اللہ کو تیری طرف سے پورا یقین ہے کہ تو کبھی بہکے گا نہیں، جبکہ میرا خیال خدا کو ہر وقت رہتا ہے کہ میں کہاں اور کب اس کے نیک بندوں کو بہکانے کا کام کروں گا۔ یعنی کہ تیری عبادت کی وجہ سے اللہ خوش ہے، لیکن اللہ مجھے ہر وقت یاد کرتا ہے، یعنی کہ عشق دیکھو۔
یعنی کہ اللہ ہمیشہ اپنے نیک بندوں کو بچانے کے لیے مجھے یاد کرتا ہے۔ خلاصہ کلام یہ ہے اس نظم کا کہ ابلیس کی منفی حیثیت کو شاعر نے ایک بلند یعنی کہ خاص حیثیت میں تبدیل کر دیا ہے، اور شاعر چاہتا ہے کہ انسان بھی اپنی خودی کے ذریعے خدا تک رسائی حاصل کر سکے اور خدا کا قرب اور توجہ ہر وقت انسان کو حاصل ہو۔ یعنی کہ جس طرح سے شیطان انسان کو بہکانے میں لگا ہوا ہے اور اللہ کی نظر میں دل میں ہمیشہ ہے، اسی طرح سے انسان کو بھی اچھے کام کر کے یہ ثابت کر دینا چاہیے کہ اللہ کی نظر میں شیطان غلط تھا اور انسان آدم صحیح ہے۔ ہم زیادہ تر تو یہی دیکھتے ہیں کہ خضر اور الیاس علیہ السلام کی باتوں کو بھول کر، ہدایتوں کو بھول کر انسان ابلیس کی باتوں میں لگا ہوا ہے۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے قیامت تک حضرت خضر علیہ السلام اور الیاس علیہ السلام کو دنیا میں رکھا ہوا ہے اپنا پیغمبر بنا کے، کہ تاکہ وہ شیطان کو روک سکے، لیکن وہ بھی شیطان کو روک نہیں پا رہے ہیں۔ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اسے ذمہ دار ہے انسان خود۔ یعنی کہ انسان اپنی حرکتوں سے باز ہی نہیں آ رہا ہے، آلس یہ زیادہ لگا رکھا ہے، یعنی کہ مطلب وہ ہم کبھی بھی کسی چیز کو دل سے نہیں کرتا، اپنے فائدے کی چیزوں کو کر لیتا ہے، لیکن جو چیزیں فرض ہیں وہ کبھی نہیں کرتا۔ کلام پاک کی تلاوت، روزہ، زکوٰۃ، نماز، کلمہ طیبہ کا ماننا اور بھی بہت سی ایسی چیزیں ہیں حدیث و قرآن کی روشنی میں جس پہ انسان کو عمل کرنا چاہیے، لیکن انسان شیطانی حرکت کو زیادہ کرتا ہے۔ تو شیطان تو خوش ہو رہا ہے اور جبریل علیہ السلام سے مخاطب ہو کر باتیں کر رہا ہے کہ تو جن اللہ تعالیٰ نے جس آدم پر یقین کیا تھا وہ تو میرے بہکانے میں، میرے کہنے میں، میری کاموں پہ لگا ہوا ہے، اور اس میں بھی اللہ تعالیٰ کی حکمت ہی ہے، کیونکہ اگر میں اسے کام نہیں کروں تو انسان تو اپنی حرکتوں کی وجہ سے کبھی بستر ہی نہ چھوڑے، میرے ڈر سے کہ کہیں شیطان بہکا نہ دے، تو وہ اللہ کی طرف جاتا ہے، نیک کام کرتا ہے، وہ اپنی مرضی سے کچھ نہیں کرتا، صرف اور صرف اپنے فائدے کے لیے کر رہا ہے کہ اس کو جنت مل جائے۔ تو بس علامہ اقبال اس نظم میں یہی سمجھانا چاہتے ہیں کہ انسان کو اپنی خودی کو پہچاننا چاہیے، لگاتار کام کرنا چاہیے، اور اس کام کو کر کے ایک بلندی حاصل کرنا چاہیے جس سے اللہ بھی راضی ہو، اور جس مقصد سے اللہ نے دنیا کو بنایا ہے وہ مقصد پورا ہو۔ اس میں علامہ اقبال شیطان کی تعریف تو نہیں کر رہے ہیں، لیکن شیطان جس طرح سے اپنے کام میں لگا ہوا ہے، دل سے لگا ہوا ہے، اور جس کام پہ حکمت ربی سے اس کو مقرر کیا گیا ہے وہ اپنے کام کو بخوبی انجام دے رہا ہے۔ کیا انسان اپنے کام کو بخوبی انجام دے رہا ہے؟ اس مکالماتی نظم میں بس یہی سمجھایا گیا ہے کہ انسان اپنے آپ کو پہچانے، اللہ کی حکمت کو پہچانے، شیطان اور فرشتوں کی حکمت کو پہچانے، غور و فکر کرے اور ایسے کام کرے کہ اس کو اپنی آخرت سدھارنے کا موقع مل سکے۔ عزیز طلباء، مجھے امید ہے کہ آپ کو جبریل و ابلیس نظم کا خلاصہ سمجھ میں آیا ہوگا۔ املا جملہ میں غلطی ہوئی ہے تو معاف کیجیے گا۔ خیال رکھیں اور کورونا کی اس بیماری میں زیادہ باہر نہ نکلیں، اپنے پریوار کو حفاظت کریں، اپنے سماج کی، دیش کی حفاظت کریں۔ اسی کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو نظم سمجھ میں آئے گی جس سے آپ اپنے ایگزام میں اچھی طرح سے خلاصہ لکھ سکیں گے۔ بات کو یہیں ختم کرتے ہیں، پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ، تھینکس۔